ہیں اور اچانک گھر میں کوئی فرد کسی بھی تکلیف میں مبتلا ہو جائے تو فرسٹ ایڈ آپ کو میسر نہیں ہے، کیا کریں؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے فرسٹ ایڈ، فوری طبی امداد کے لیے ایک خوبصورت وظیفہ بتایا ہے جو میں ابھی ناظرین کو بتانے لگا ہوں کہ مریض کے اوپر ہاتھ رکھیں، جہاں درد ہو رہی ہے وہاں رکھ لیں، اس کے سر پر دام ہاتھ رکھیں اور محبت سے یہ کلمات پڑھ دیں، اذہب الباس رب الناس وشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما. معنی کیا ہے؟ اذہب الباس، اے اللہ اس تکلیف کو، اس درد کو، اس مشکل کو دور کر دے، اس بیماری کو دور کر دے. رب الناس، کیونکہ تو سارے لوگوں کا رب ہے، تو پروردگار ہے، تو اس کو دور کر دے. کیا بات! رب الناس وشف انت الشافی، اللہ شفا دے دے کیونکہ شفا دینے والا بھی تو ہے. بے شک بے شک. لا شفا الا شفاءک، کوئی شفا نہیں ہے دنیا میں، کوئی علاج نہیں ہے مگر جس کو شفا تو دے دے وہی علاج. کیا بات ہے کیا بات ہے! شفا اللہ یغادر سقما، اور شفا بھی ایسی دے کہ بیماری جڑ سے ختم ہو جائے.